बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाज़िर खिदमत है आपका मेज़बान अब्दुल कुद्दूस रावलपिंडी इस्लामाबाद की ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ। कल वाले वीडियो में हमने सुर्खी दी थी कि जब अक्सरियती जज हैं राज़ी तो क्या करेगा काजी। वही रिज़ल्ट आया है, वही फैसला आया है। मखसूस नशिस्तों के केस में सुप्रीम कोर्ट का फैसला सिर्फ मखसूस नशिस्तों के हवाले से कोई फैसला नहीं है, बल्कि इस एक फैसले के अंदर 3 अहम फैसले छुपे हुए हैं और 2 अहम पैगाम दिए गए हैं इस फैसले के ज़रिए। और ये 5 पॉइंट नाज़रीन ऐसे हैं कि जिनके अंदर अगले 4.5 सालों की सियासत का मंजर साफ नज़र आ रहा है कि किस तरह शहबाज हुकूमत आउट और पीटीआई इन होने जा रही है। आज की वीडियो में हम इस तारीखी फैसले के ये 5 अहम नुकात आपके साथ शेयर करेंगे और साथ ही ये भी बताएंगे कि शहबाज हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट में उसकी सरपरस्त मुक़्तदर क़ुव्वतों के बेपनाह दबाव के बावजूद सुप्रीम कोर्ट के 8 जज साहिबान क्यों डट कर खड़े हो गए। इन 8 जज साहिबान में मुस्तकबिल के चीफ जस्टिस साहिबान भी शामिल हैं और मुस्तकबिल करीब के सीनियर तरीन जो जज साहिबान हैं वो भी शामिल हैं, जिन्होंने 24 अक्टूबर के बाद सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बागडोर संभालनी है और फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के तनाज़े का फैसला भी करना है। आज अगर ये 8 जज साहिबान सुप्रीम कोर्ट के कंप्लीट जस्टिस के आईनी इख्तियार का इस्तेमाल करके मखसूस नशिस्तों के मामले पर असल हकदार को उसका हक देने का फैसला कर सकते हैं, तो वक़्त आने पर फॉर्म 45 और फॉर्म 47 के हवाले से सीधे सादे केस का क्या ये फैसला नहीं देंगे और कंप्लीट जस्टिस का जो उसूल आज लागू किया गया है फॉर्म 45 वाले केस में लागू क्यों नहीं किया जाएगा। ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है नाज़रीन कि जो किसी की समझ में ना आए, इसलिए बस अब आप ये समझ लें कि आज के फैसले ने काजी फायज ईसा की ताकत ख़त्म कर दी है और फॉर्म 47 वाली हुकूमत की जो रिट है वो भी अमलन ख़त्म हो चुकी है। नाज़रीन, आज की इसी वीडियो में हम आपको डीप इस्टेब्लिशमेंट की सोच में बड़ी तब्दीली और अमेरिका व सऊदी अरब में मुफाहमत हो जाने के पाकिस्तानी सियासत पर असरात के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल भी शेयर करेंगे। इस हवाले से तफसीली वीडियो नाज़रीन हमने 2 रोज़ कबल अपलोड की थी, जो इस वक्त भी हमारी टाइम लाइन पर मौजूद है। इस वीडियो में भी हमने खुशखबरी दी थी कि इमरान खान और मोहम्मद बिन सलमान से अमेरिका का आज़ाद खारजा पॉलिसी पर जो इख्तिलाफ हुआ था, अब अमेरिका ने सऊदी अरब का ये हक तस्लीम कर लिया है, जिससे दोनों दोबारा एक पेज पर आ गए हैं और अमेरिका और सऊदी अरब इस इत्तफाक़ राय के बाद अपने जो दिफाई समझौता है उसकी तजदीद करने भी जा रहे हैं। ये बड़ी खबर हमने आपके साथ शेयर की थी, टाइमलाइन पर मौजूद है। और ये जब ये दोनों ममालिक एक पेज पर आ जाते हैं नाज़रीन, तो हमारी तारीख गवाह है कि पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट के रवैये भी बदल जाते हैं और आला अदलिया के जज साहिबान ने पिछले चंद माह से जिस तरह आज़ादी के साथ फैसले करने का सिलसिला शुरू कर रखा है, इसके पसे पर्दा जो ताकतें मुल्क के अंदर और इंटरनेशनल लेवल पर कार फरमा हैं उन्हें महसूस किया जा सकता है। नाज़रीन, ऐसा ही एक तजर्बा पहले भी किया जा चुका है कि जब परवेज़ मुशर्रफ की जगह पीपल्स पार्टी और नून लीग को लाने का फैसला किया गया, तो चीफ जस्टिस इफ्तिखार चौधरी की सरकर्दगी में आला अदलिया ने इसी तरह इस्टेब्लिशमेंट और फौजी सदर के दबाव में आने से इनकार कर दिया था, जैसा कि आजकल सूरत हाल बनी पड़ी है। कहते हैं कि हिस्ट्री इज़
the root of political science and political science is the fruit of history. تو اس تناظر میں جو پرویز مشرف کے ساتھ ہوا، جو کاف لیگ کے ساتھ ہوا، وہ آپ کو یاد ہوگا کہ چیف جسٹس افتخار چودھری پھر کس طرح اندر کھاتے نواز شریف اور آصف زرداری کے سرپرست بن گئے تھے. اور آپ نے یہ بھی دیکھا کہ بعد میں یہ راز کھلا کہ اس وقت کے ISI چیف جنرل اشفاق پرویز کیانی کی سربراہی میں خود اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا حصہ بھی چیف جسٹس افتخار چودھری کی سرکردگی میں بغاوت کرنے والے جج صاحبان کی پس پردہ رہ کر سرپرستی کر رہا تھا. تو ناظرین بالکل وہی منظر دوبارہ پیدا ہو گیا ہے. اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اگلے 4.5 سال کے حوالے سے کیا فیصلے ہو چکے ہیں اور ان پر عمل درآمد بالکل اسی طرح اعلیٰ عدلیہ کے ذریعے کیا جائے گا جیسا کہ چیف جسٹس افتخار چودھری کے زمانے میں ہوا تھا. ناظرین اب بات کرتے ہیں کہ مخصوص نشستوں کے آج کے ایک فیصلے میں، ایک فیصلے کے اندر 3 فیصلے کس طرح چھپے ہوئے ہیں. اس انتہائی چونکا دینے والے نقطے کی تشریح سے پہلے ہم اپنے نئے آنے والے دوستوں سے گزارش کریں گے کہ وہ اس چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا نشان ضرور دبا دیں تاکہ ہماری آنے والی ایسی ہی ریسرچ بیسڈ ویڈیو ایکسکلوسیو ویڈیوز آپ کو بر وقت ملتی رہیں اور کوئی اہم ویڈیو آپ کی نظروں میں آنے سے رہ نہ جائے. ناظرین آج کے فیصلے میں مخصوص نشستیں مال غنیمت بنا کر نون لیگ، پیپلز پارٹی، MQM وغیرہ کو بانٹنے سے انکار کر کے سپریم کورٹ نے اس عدالتی پیکج والی آئینی ترمیم کا راستہ روک دیا ہے جس کے ذریعے حکومت اگلے 4.5 سال کے اقتدار کو پکا کرنا چاہتی تھی اور عوام اور میڈیا کا گلا گھونٹنا چاہتی تھی، زبانوں پر پہرے اور تالے لگانا چاہتی تھی. اس لیے اب آپ دیکھیں گے کہ میڈیا، وکلا اور اپوزیشن جماعتوں کی آواز مزید توانا اور مزید بلند ہوتی چلی جائے گی اور من مانی کرنا شہباز حکومت کے لیے ناممکن ہوتا چلا جائے گا. ناظرین سپریم کورٹ نے سنی اتحاد کونسل کی بجائے یہ نشستیں براہ راست PTI کو دے کر قاضی فائز عیسیٰ کے بلہ چھیننے والے فیصلے کو بھی عملی طور پر کالعدم قرار دے دیا ہے. اور یہ اس فیصلے کے اندر ان 3 فیصلوں میں سے سب سے اہم فیصلہ ہے. قاضی فائز عیسیٰ نے ناظرین 8 فروری سے پہلے بلہ چھین کر اس بات کا انتظام کیا تھا کہ PTI قومی اور صوبائی اسمبلیوں سے اگلے 5 سال کے لیے عملی طور پر آؤٹ ہو جائے. اور اس میں وہ اس حد تک کامیاب بھی ہو گئے کہ PTI کے 92 MNAs تو منتخب ہو گئے لیکن PTI بطور جماعت قومی اسمبلی میں موجود نہ تھی اور انہیں سنی اتحاد کونسل کا پلیٹ فارم مستعار لینا پڑا. خیبر پختونخوا میں حکومت تو PTI کی تھی لیکن وہاں بھی PTI بطور جماعت نہ صوبائی اسمبلی میں موجود تھی اور نہ ہی حکومت میں. یہی حال سینٹ اور دوسری صوبائی اسمبلیوں کا تھا. لیکن آج کے فیصلے نے بالکل ریورس کر دی ہے یہ صورتحال اور PTI کو بطور سیاسی جماعت سینٹ، قومی اسمبلی اور تمام صوبائی اسمبلیوں میں داخل کر دیا گیا ہے. بڑا فیصلہ ہے ناظرین، یہ بڑا ٹیکنیکل کھیلے ہیں اور LBW کر دیا ہے قاضی کو ان کے ساتھی ججز نے. اس طرح قاضی کے بلہ چھیننے والے فیصلے کا بڑے ٹیکنیکل طریقے سے مداوا کر دیا گیا ہے اور ضمنی انتخابات اور اگلے عام انتخابات کے دوران اگر الیکشن کمشنر پھر مزید بدماشی کرے اور دوبارہ PTI یا کسی سیاسی جماعت کا راستہ روکنا چاہے تو یہ ایک ایسا قانونی و آئینی راستہ بنا دیا گیا ہے کہ پھر اس متاثرہ سیاسی جماعت کے امیدوار مختلف انتخابی نشانات پر الیکشن لڑیں اور اسمبلیوں میں پہنچ کر اپنی اصل سیاسی جماعت کو جوائن کر لیں. اس فیصلے کے تحت اب قومی اسمبلی میں
پی ٹی آئی اور اس کی اتحادی جماعتوں کے ارکان اسمبلی کی تعداد 125 کے قریب ہونے جا رہی ہے، یا 125 کا پورا فگر آپ دیکھیں گے کہ اگلے 15 دنوں میں حاصل کر لیا جائے گا۔ ناظرین، آج کے اس فیصلے کے ذریعے سپریم کورٹ نے اپنے کمپلیٹ جسٹس کے آئینی اختیار کو بڑے سمارٹ انداز میں استعمال کیا ہے۔ اس لیے جب فارم 45 اور فارم 47 والا کیس سپریم کورٹ میں پہنچے گا تو پھر یہی کمپلیٹ جسٹس والا آئینی اختیار دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کرنے کے لیے ایک بار پھر استعمال ہوگا، ایسا کہنا ہے آئینی ماہرین کا اس فیصلے کے حوالے سے۔ ناظرین، یہ پیچیدہ گتھی بھی اسی طرح چند ہفتوں میں سلجھا دی جائے گی فارم 45 اور فارم 47 والے مسئلے کی، جس طرح مخصوص نشستوں والے آج کے فیصلے کے ذریعے حکومت کے منہ پر زوردار تمانچہ مارا گیا ہے اور پی ٹی آئی کو پورے 5 سال کے لیے اسمبلیوں سے باہر کرنے کے قاضی فائز عیسیٰ کے بلے والے فیصلے کو اڑا کر رکھ دیا گیا ہے۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں کہ آج کے فیصلے میں کون سے 2 اہم پیغام چھپے ہوئے ہیں۔ پہلا پیغام یہ ہے کہ موجودہ چیف جسٹس کو اپنے ساتھی ججز کی اکثریت کا اعتماد حاصل نہیں رہا، اس لیے اب وہ پی ٹی آئی کے خلاف ویسی دھوس دھاندلی اور بدماشی نہیں کر سکیں گے جس کا مظاہرہ حالیہ مہینوں میں وہ کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس پہلے ہی ساتھی ججز کے اعتماد سے محروم ہیں، جس کا اظہار جو ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ سپریم جوڈیشل کونسل کو خط لکھ کر بھی چکے ہیں۔ ناظرین، دوسرا اہم پیغام یہ ہے کہ چونکہ اب آئینی ترمیم کا چانس ختم ہو گیا ہے، اس لیے فائز عیسیٰ 24 اکتوبر 2024 کو گھر جا رہے ہیں۔ اعلیٰ عدالتوں میں آج کل میں چھٹیاں شروع ہونے والی ہیں اور صرف ستمبر کے آخری ہفتوں میں آپ دیکھیں گے کہ یہ چھٹیاں ختم ہوں گی اور پھر صرف 1 ماہ عملی طور پر رہ جائے گا، 1.25 مہینہ یا 1 ماہ قاضی فائز عیسیٰ کے پاس، اور اپنے آخری مہینوں میں وہ کیا کر لیں گے یہ آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اب آپ سمجھ لیں کہ مستقبل کی سپریم کورٹ میں اب ان 8 ججوں کا راج ہوگا جو مخصوص نشستوں کے کیس میں آج ڈٹ کر کھڑے ہو گئے اور آخر وقت تک انہوں نے اپنے اتحاد کو بھی برقرار رکھا اور اپنے حوصلے کو بھی۔ ناظرین، اس کا مطلب یہ ہے کہ اب ملکی و عالمی اسٹیبلشمنٹ آنے والے 4.5 سالوں کے حوالے سے معاملہ طے کرنے کے لیے اب قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ رابطے نہیں کرے گی، بلکہ جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس اطہر من اللہ اور ان کے دیگر 6 جج صاحبان کے اس گروپ کی طرف دیکھے گی، اور ان 8 جج صاحبان میں سے 3 سے 5 جج صاحبان ناظرین وہ ہیں جو کسی زمانے میں سابق چیف جسٹس بندیال کے قریبی ساتھی ہوا کرتے تھے۔ ان میں سے 2 جو جج صاحبان ہیں وہ درمیانی عرصے میں قاضی فائز عیسیٰ کی بیعت کر گئے تھے، جبکہ جو 3 جج صاحبان تھے جسٹس منیب، جسٹس عائشہ وغیرہ، یہ تینوں جو ڈٹ کر کھڑے رہے، اور اب پھسل جانے والے 2 جج صاحبان بھی آج واپس آ گئے ہیں۔ یوں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 5 جج جنہیں جو نون لیگ والے بندیالی ٹولہ کہا کرتے تھے ایک بار پھر اکٹھے ہو گئے ہیں، اور جو موجودہ 8 جج صاحبان نے جو آج فیصلہ دیا، ان 8 میں سے 5 وہی پرانے دوست، پرانے ساتھی یا پرانے لائک مائنڈڈ ججز ہیں جنہیں نون لیگ والے اپنا دشمن اول سمجھتے ہیں۔ تو ناظرین، نئے گروپ میں 5 جج اب بندیال گروپ والے ہیں جو عمران خان اور پی ٹی آئی کو مشکل ترین حالات میں بھی ریلیف دینے کا خطرہ مول لیتے رہے، آپ کو وہ وقت یاد ہوگا۔ ناظرین، اس لیے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ 8 جج صاحبان کا یہ جو نیا گروپ آج تشکیل پایا ہے، اب یہ فارم 45 اور فارم 47 کے ایشو پر کیا فیصلہ دے گا۔ ناظرین، آج کے فیصلے میں چھپا ہوا سب سے واضح پیغام یہ ہے کہ ملک کی سب سے بڑی عدالت قاضی فائز عیسیٰ کے آمرانہ راج
اور धौंस और धांधली से आज़ाद हो गई है। ये भी बड़ा आज का पैगाम है, क्योंकि बड़े तरीके से ये इस अदालत को रिमोट कंट्रोल कर रहे थे काजी फायद ईसा, और जो जज साहिबान थे चूँकि वो इकट्ठे नहीं थे, इस तरह मुत्तहिद नहीं थे, इसलिए बाअमरे मजबूरी वो काजी की इस धौंस और धांधली को बर्दाश्त कर रहे थे। लेकिन आज जब उन्हें अपनी ताकत का एहसास हो गया है कि किस तरह उन्होंने उल्टा कर रख दिया है काजी राज को सुप्रीम कोर्ट में, तो आज के बाद बिल्कुल मंजर बदल जाएगा और वो आमरीत जो चीफ जस्टिस की आमरीत है वो आज ख़त्म हो गई है। नादरीन, काजी फायद ईसा के बारे में तो अब कोई अबहाम नहीं रहा कि इसने हर केस में इमरान खान और पीटीआई की दुश्मनी करने की कसम खा रखी थी। इमरान खान ने इसीलिए अब बाकायदा लिख कर दे दिया है कि काजी फायद ईसा उनके हवाले से ताअस्सुब बरत रहे हैं, इसलिए वो उनके मुकदमात में ना बैठा करें। नाज़रीन, अब ये जो आज बड़ी तब्दीली आई है इसका असर ये होगा कि अब पीटीआई रहनुमाओं और कारकुनों और इमरान खान को सुप्रीम कोर्ट और आला अदालतों से ऐसा रिलीफ मिलेगा जो दिखाई भी देगा। नाज़रीन, आपको याद होगा कि हमने ये खबर ब्रेक की थी कि आज़ाद खारजा पॉलिसी के इशू पर सऊदी अरब और अमेरिका के दरमियान जो कशीदगी थी वो ख़त्म हो गई है, और अब अमेरिका ने सऊदी अरब का ये हक तस्लीम कर लिया है कि भारत की तरह वो भी रूस और ईरान के साथ अच्छे ताल्लुकात कायम कर सकता है, और अमेरिका अब इस पर एतराज़ नहीं किया करेगा। नाज़रीन, इमरान खान की हुकूमत के ख़ात्मे की वजह भी यही तनाज़ा बना था कि इमरान खान का भी मौक़िफ़ था कि अमेरिका और मगरबी ममालिक जिस तरह भारत के रूस और ईरान से तजारती ताल्लुकात पर एतराज़ नहीं करते, वो पाकिस्तान के रूस, चीन और ईरान के साथ ताल्लुकात पर भी एतराज़ न करें, और ईरान के साथ जो गैस पाइपलाइन का मामला है उस पर जो अमेरिका ने पाबंदियां लगा रखी हैं वो पाबंदियां वापस ली जाएं, और पाकिस्तान अगर रूस से सस्ता तेल हासिल करता है तो उस पर भी कोई पाबंदी ना लगाई जाए जिस तरह भारत को ये सहूलत दी जाती है। तो अब इमरान खान का ये जो मुतालबा था, उसूली मुतालबा, वो सऊदी अरब की हद तक तो तस्लीम हो गया है, और अब आप देखेंगे कि इंशाअल्लाह अज़ीज़ जैसे ही इमरान खान हुकूमत में आएगा, पीटीआई वापस हुकूमत में आएगी, तो ये पाकिस्तान की किस्मत बदल देने वाली ये खारजा पॉलिसी आज़ाद हो जाएगी। और जब ये हमें सस्ता तेल और सस्ती गैस मिलेगी और सस्ती बिजली भी मिलेगी ईरान से, तो हमारे ये जो महंगाई की खौफनाक लहर है इससे हमारी जान छूट जाएगी। अच्छा वक्त आ रहा है, आपने मायूस नहीं होना और दुआ करनी है कि इमरान खान को अल्लाह ताला मज़ीद हौसला, हिम्मत और ताकत दे कि वो अपने उसूली मौक़िफ़ के साथ खड़ा रहे और एक ऐसी हुकूमत कायम करे कि जिसका आप और हमने ख्वाब देखा है। नाज़रीन, अमेरिका और सऊदी अरब का दोबारा एक पेज पर आ जाना इसलिए भी खुशाइंद है कि पाकिस्तान के मामले में ये दोनों ममालिक हमारी इस्टेब्लिशमेंट के ज़रिए असरअंदाज होते हैं उसी वक़्त जब ये दोनों एक पेज पर होते हैं। सऊदी वलीअहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान शहबाज हुकूमत को लिफ्ट ना करवा कर पहले ही ये तासुर दे चुके हैं कि वो इमरान खान की इक़्तिदार में वापसी के मुंतज़िर हैं। अब अमरीकी कांग्रेस और अक़वाम मुत्तहिदा भी इमरान खान और 8 फरवरी के इलेक्शन के हवाले से मस्बत इशारे दे चुके हैं अपनी करारदादों में, अपने बयानात में। तो मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला इन्हीं सिलसिला वाक़यात की एक और कड़ी है। मतलब ये है कि हालात बड़ी तेज़ी से मस्बत सिमत में बढ़ रहे हैं और इमरान खान की जो आजमाइश है उसका वक़्त अब बहुत थोड़ा रह गया है। पीटीआई कारकुनों की और पीटीआई रहनुमाओं की जो मुखलस और वफादार तरीन हैं इमरान खान के, उनकी आजमाइश भी बहुत थोड़ा अरसा रह गया है। जो पुराने घाक खिलाड़ी हैं नाज़रीन, जैसे फवाद चौधरी है, जैसे शेख रशीद है, अली जैदी है और जो दूसरे लोग हैं, तो उन्होंने ये बू कई माह पहले सूंघ ली थी, इसलिए उन्होंने फौरी तौर पर पीटीआई के हक़ में बयानात देने शुरू कर दिए, इंटरव्यूज़ देने शुरू कर दिए, और फवाद चौधरी ने तो बाज़ाब्ता वापस पीटीआई में आने के लिए
باقاعدہ درخواست کر دی اور عمران خان نے بھی کہا کہ ہاں ہم غور کریں گے کہ کس کو واپس لینا ہے اور کس کو واپس نہیں لینا، اور پھر شاہ محمود قریشی کی سربراہی میں ایک کمیٹی بھی قائم کر دی گئی۔ تو اس دوران کچھ اختلافات ہوئے تو عمران خان نے پھر یہ کہہ دیا کہ میں جب جیل سے باہر آؤں گا تو اس معاملے کو پھر اس وقت دیکھیں گے۔ تو یہ جو الیکٹیبلز ہیں ان میں جو ہلچل مچی ہوئی ہے اندر کھاتے، یہ بھی اس چیز کا اشارہ ہے کہ اب وہ حالات نہیں رہے۔ جو عالمی اسٹیبلشمنٹ ہے امریکہ اور سعودی عرب، ان کی طرف سے بھی سگنل آ چکے ہیں، اور انہی کی بو سونگ کر شیخ رشید اور فواد چودھری نے یہ واپسی والا ڈرامہ دوبارہ شروع کیا ہوا ہے۔ تو یہ سارے معاملات اچھے حالات کی نوید دے رہے ہیں۔ آپ بھی دعا کریں، ہم بھی دعا گو ہیں کہ یہ اچھے حالات جلد آ جائیں اور 25 کروڑ عوام کی جو زندگیاں ہیں، وہ مہنگائی، بے روزگاری، اس کی وجہ سے جو اجیرن کر دی گئی ہیں، وہ اس سلسلے سے ہم سب مل کر نجات پا سکیں۔ آپ اپنا خیال رکھیے گا، بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔